السلام علیکم، اس وقت ہم موجود ہیں ایسٹون کے سٹال کے اوپر او ایل ایکس کے ایکسپو میں. میرے ساتھ موجود ہیں عمر، ہو از دی مینیجنگ ڈائریکٹر آف دی پروجیکٹ. سر کیسے ہیں آپ؟ الحمد للہ، آپ کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک. سر مجھے یہ بتائیں، آپ کا جو یہ پروجیکٹ ہے، وٹ آر یو مارکیٹنگ؟ بیسکلی ہماری ڈیولپمنٹ کمپنی ہے، ہم دو پروجیکٹس بنا رہے ہیں، ایک گلبرگ اسلام آباد میں اوپلس کیئر، اور دوسرا بیری ٹاؤن فیز 8 میں گرینڈ ملینیم. اوپلس کیئر جو ہے ہمارا وہ ایکسکلوسو کمرشل پروجیکٹ ہے، صرف کمرشل آفر کر رہے ہیں وہاں پہ ہم، اور جو گرینڈ ملینیم ہے ایکسکلوسو اپارٹمنٹس کا پروجیکٹ ہے. سو ایک اپارٹمنٹ کمیونٹی بنے گی، اپارٹمنٹ کا بیری ٹاؤن کا سب سے بڑا پروجیکٹ ہے ایکسکلوسو اپارٹمنٹ. اور یہ بیری ٹاؤن میں کس جگہ پہ یہ پروجیکٹ؟ فیز 8 میں اسٹیچو آف لبرٹی کے بالکل اپوزٹ. اسٹیچو. اور مجھے یہ بتائیں کہ ان کیس اگر ایک کلائنٹ آپ کے پاس آتا ہے تو آپ کے پاس منیمم ٹو میکسیمم کیا انوینٹری ہے اس کو آفر کرنے کے لیے؟ جو گرینڈ ملینیم میں ہے ہمارے پاس 82 لاکھ سے لے کے 1,70,00,000 تک کے اپارٹمنٹس ہیں. اس اماؤنٹ کا 20% آپ نے ابھی پے کرنا ہوتا ہے، باقی 40 جو ہے نا انسٹالمنٹس میں ہو جاتا ہے آپ کا، 4 ایئرس کی انسٹالمنٹس ہیں. اور جو اوپل اسکیئر ہے اس میں ہمارے پاس 40 لاکھ سے لے کے 4,46,00,000 تک کی شاپس اویلیبل ہے ہمارے پاس انوینٹری ہے، ڈفرنٹ سائزز ڈفرنٹ لوکیشنس کے اکارڈنگلی. اور اگر میں گرینڈ ملینیم کی بات کروں اس پروجیکٹ کی، تو واٹ از دی ایئر آف کمپلیشن آف دس پروجیکٹ؟ کتنا عرصہ لگے گا اس پروجیکٹ کمپلیٹ کرنے میں؟ ان شاء اللہ 2023 ول بی دا ون اس میں ہینڈ اوور ہو جائے گی ان شاء اللہ. اس کے علاوہ آپ کے کوئی اور پروجیکٹس آ رہے ہیں؟ ہم نے اس سے پہلے لاہور میں الحمد للہ کافی کام کیا ہوا ہے. اوپل اسکیئر بھی ہم لوگ 3 سال کے انسٹالمنٹ پلان پہ ہم سیل کر رہے تھے، ہم جو پابند ہیں ڈلیور کرنے کے 3 سال کے تھے، اور ہم لوگ اسے 1 سال میں ہم نے پوزیشن ہینڈ اوور کر دیا ہے لوور گراؤنڈ اور گراؤنڈ فلور کا. ان شاء اللہ نیکسٹ 4 to 5 منتھس میں ہم اوور آل پروجیکٹ کو بھی کمپلیٹ کر لیں گے. شیور. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم سر. تھینک یو سو مچ. تھینک یو ویری مچ. نائس. امانت.com پاکستان's فرسٹ انویسٹمنٹ پورٹل. مشورہ امانت ہے.